बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो रोज़ मैं दुआएं देती हूँ। एक सिस्टर का कमेंट आया था कि आप जो दुआएं देती हैं तो बहुत अच्छी लगती हैं, प्लीज़ इसमें एक दो दुआएं और ऐड कर दें। तो मैं वो दुआ करती हूँ और आपने सबने दिल से, सच्चे दिल से आमीन कहना है। तो अल्लाह ताला जिन जिन के पास अपना घर नहीं है, सबको अपना घर दे दे और अल्लाह पाक हमें किसी का भी मोहताज नहीं करना सिवाय अपने। दिल से बोल दें आमीन। और एक बहुत सारी बहनें जो है ना बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं, शौहर मोहब्बत नहीं करते, एहसास नहीं करते, या उनके जो घर ससुराल वाले उनको तंग करते हैं। तो आप दुआ करें कि तमाम बहनों के शौहरों के दिलों में उनके लिए बहुत सारी मोहब्बत पैदा कर दे, एहसास पैदा कर दे, उनके दिल में नरमी पैदा कर दे और उनके ससुराल वालों के दिल में उनके लिए जगह पैदा कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो सूरह बकरा इतनी मौइज़ाती और इतनी प्यारी सूरत है कि जिसने भी पढ़ी है ना उसकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाई हैं। और इतने ज़्यादा कमेंट्स आते हैं। वैसे तो मैं आपको स्टोरीज़ बताती हूँ तो दूसरे लोगों की बताती हूँ जो मेरे साथ रियल लाइफ में कनेक्टेड होते हैं लोग, लेकिन जो मेरे ही चैनल पर आकर लोग कमेंट करते हैं, जब मैंने पहले जो लोग थे, जब मैंने शुरू में स्टार्ट में बहुत पहले से बता रही हूँ सूरह बकरा के बारे में, जब मैंने बताया था तो बहुत सारे लोगों ने फिर पढ़ना स्टार्ट की थी और उन्होंने बहुत मतलब मेरा शुक्रिया अदा किया था। लेकिन मैंने कहा कि मेरा शुक्रिया अदा करने वाली कोई बात नहीं है, अल्लाह ताला की तरफ से आपको तौफीक मिली, बस एक इंसान बन जाता है ज़रिया। तो देखें, आग वहीं लगती है जहाँ पर चिंगारी होती है। आपके दिल में मोहब्बत होगी और आपने मोहब्बत से पढ़ी होगी और फिर आप अल्लाह के करीब आए होंगे तो अल्लाह ताला ने आपकी ऊपर अपनी नेमतें भी जो है ना पूरी ज़ाहिर कर दी, आपको इतनी सारी नेमतें दी हैं। तो मैं आप लोगों को सबको मोटिवेट करना चाहती हूँ, जितने भी परेशान लोग हैं आप लोग परेशान नहीं हो। सबके हालात, बहुत सारे लोग इतने परेशान थे, उनके हालात बदले हैं, ठीक है। कोई भी किसी भी किस्म की परेशानी हो, अल्लाह ताला के कलाम से मदद लें और सच्चे दिल से कुछ भी आप पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें, इस्तिग़फ़ार पढ़ें, सूरह बकरा पढ़ें, सूरह यासीन पढ़ें, आपको बहुत अच्छा सा रिज़ल्ट मिलेगा। और ख़ास तौर पे सूरह बकरा की तो बहुत ज़्यादा रहमतें और बहुत ज़्यादा बरकतें हैं। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को मोटिवेट करती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग जो है ना मायूस है, नाउम्मीद है, उनके अंदर उम्मीद आ जाए, वो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जो पढ़ नहीं पा रहे हैं कि हम पढ़ नहीं पा रहे थे, बहुत सारे लोगों की हिम्मत ही नहीं होती सूरह बकरा का सुन के, क्योंकि इतनी बड़ी सूरह है। लेकिन फिर मोटिवेट करना ज़रूरी होता है, दूसरों को देखते हैं कि इतना अच्छा रिज़ल्ट आ रहा है तो हम भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो मैं आपके साथ कमेंट्स शेयर करूँगी बहुत सारी सिस्टर्स के जिन्होंने मुझे किए हैं, अभी रिसेंटली किए हैं, पुराने तो मैं बता चुकी हूँ आप लोगों को, तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो जो लोग पढ़ रहे हैं वो भी मोटिवेट होंगे, जो मतलब जो नहीं पढ़ रहे वो भी मोटिवेट होंगे, और जो लोग पढ़ रहे हैं ना तो वो उसको छोड़ेंगे नहीं। और जिन्होंने पढ़े जा रहे हैं ना, जो लोग जिनको नेमतें और बरकतें हासिल हो रही है, वो इसको छोड़ना ही नहीं जा रहे। तो चलें आपके साथ कमेंट शेयर करती हूँ। लेकिन इससे पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा, मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और साथ में बेल का आइकन भी दबा दिएगा, ताकि मेरी कोई नई वीडियो आएगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और प्यारे प्यारे से कमेंट तो ज़रूर करिएगा, वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो जी पहला जो कमेंट है वो है महरीन नाज का। ये कहती हैं अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, वाकई में बिल्कुल ठीक कहती हैं, सूरह बकरा और इस्तिग़फ़ार पढ़ने से मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंज आया। ऐसा लगता है जैसे मुश्किलात खुद ब खुद हल हो रही हैं, हो जाती हैं। वाकई छोटी छोटी मुश्किलात ऐसे हल हो जाती हैं जैसे मुझे गायबाना अल्लाह ताला की तरफ से मदद आ रही हो। सुभान अल्लाह, तबारक अल्लाह। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं। अफशा का आशियाना ये कहती हैं कि बिल्कुल सही कहा आपने, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे घर में सुकून आ गया है। तो आपने देखा कि बहुत सारे लोग यही कहते हैं कि सुकून आ गया। तो अगर आप अपने घर में चाहते हैं सुकून आए, ज़िंदगी में सुकून आए, तो सूरह बकरा पढ़ना स्टार्ट कर दें। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं। ये मुस्तफ़ा जान है, ये कहती हैं माशाल्लाह मैं आपका ही सोच रही थी कि आपकी वीडियो अभी तक नहीं आई, और देखें माशाल्लाह आ गई, वो भी सूरह बकरा पे ही। मैंने आपकी वीडियो ही देख के रमज़ान से पढ़ना शुरू की हुई हो, और मैं इसे कभी भी नहीं छोड़ूंगी। मुझे बहुत सारे फ़ायदे मिले हैं इस सूरह बकरा से, और उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया है कि आपकी वजह से मैंने सूरह बकरा के बारे में समझा और मुझे इसके फ़ायदों का पता चला। तबारक अल्लाह सिस्टर एंड जज़ाकल्लाह खैर। ये एक और सिस्टर हैं सुमेरा सीमा, भी कहती हैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 40 दिन लगातार पढ़ी, ईशा के बाद यकीन जाने वो कुछ मिला कि सब हैरान रह गए। मेरे हस्बैंड की कोई जॉब नहीं थी 4 साल से, घर रेंट का इतनी मुश्किलात थी कि
فاقوں کی نوبت آ گئی تھی، مگر دنوں میں اللہ کریم نے وہ معجزات دکھائے۔ الحمدللہ میں بیان نہیں کر سکتی، بے شک اللہ کریم ہے، ہم سے اتنا پیار کرتے ہیں۔ ضرور پڑھیں، میں ابھی بھی پڑھتی ہوں، مگر ہفتے میں 3 یا 5 دن کام کی وجہ سے۔ اللہ کی ذات رحمان ہے، رحیم ہے بے شک۔ اچھا، ایک سسٹر کا یہ کامنٹ تھا اور یہ تھوڑا ڈیفرنٹ تھا، آپ ذرا دیکھیں، پھر اس کا جواب بھی دیں گے اور کامنٹ پڑھ کے پھر اس کا جواب بھی دیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ لکھتی ہیں، السلام علیکم سسٹر، میں بھی 3 سال سے تہجد، نماز، روزے سب کرتی ہوں الحمدللہ۔ کل سے میں سٹارٹ کیا سورہ بقرہ پڑھنا۔ میں اتنے سال سے سوچ رہی تھی کہ پڑھنے کی بٹ لوگ کہتے تھے کہ عورتوں کو نہیں پڑھنی چاہیے کیونکہ یہ بہت پاورفل ہوتی ہے اور سورہ بقرہ کا وظیفہ کرنے سے بیمار ہو جاتے ہیں یا پاگل ہو جاتے ہیں، اور کہتی ہیں کہ پھر میں نے آپ کی ویڈیو دیکھ کے کل سے سٹارٹ کیا اور الحمدللہ میں نے ایک ہی دن میں پوری کر لی، اور میں سورہ واقعہ اور سورہ ملک بھی پڑھتی ہوں۔ دعا کیجیے اللہ میری ساری پریشانیاں آسانیوں میں بدل دے، اور میری امی کی طبیعت صحیح نہیں رہتی، ان کے لیے خاص دعا کیجیے گا۔ ان کا نام فریدہ ہے، پلیز اپی انہیں دعا کی بہت ضرورت ہے، اللہ انہیں ہر بری بلا اور بری نظر سے بچائے، آمین۔ تو ان کی امی کے لیے خاص دعا کر دیں گے، اللہ تعالیٰ ان کی ماں کو صحت و تندرستی، اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہماری امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ان کے لیے دعا کریں، تو ان کے لیے تمام ماؤں کے لیے خاص طور پر دعا کریں، اللہ پاک تمام ماؤں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، سب کے بچوں کے سروں پر ان کے ماں باپ کا سایہ سلامت رہے، اور جو بھی بیمار ہیں اللہ پاک ان کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، ان کی تمام پریشانیاں بھی دور ہو جائیں۔ لیکن یہ بات دیکھیں لوگ کیسے جو ہے نا کیسی باتیں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے کلام کے بارے میں کہ پاگل ہو جاتے ہیں یا کچھ، تو ایسی باتیں نہیں کرنا چاہیے۔ سورہ بقرہ جو ہے نا باعث برکت ہے، وہ جو ہے نا شیطان کی شکل میں لوگ آ کر نا اللہ کا کلام پڑھنے سے بھی روکتے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے، تو اپنی ریسرچ پوری کیا کریں کہ کیا چیز صحیح ہے کیا صحیح نہیں ہے، ایسے ہی کسی کی باتوں میں نہیں آ جایا کریں۔ شکیلہ سلیم کہتی ہیں کہ الحمدللہ میں نے مسجد نبوی میں بیان سن کر سورہ بقرہ سٹارٹ کی تھی، سنس 12 ایئر بیفور اینڈ ٹل ناؤ، اب تک پڑھ رہی ہوں۔ السلام علیکم، میں نے بیان میں حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنی تھی، سورہ بقرہ کا پڑھنا باعث برکت اور اس کا چھوٹنا باعث حسرت ہے۔ میں نے الحمدللہ فوراً ڈیسائیڈ کیا اور سورہ بقرہ سٹارٹ کی۔ اللہ نے فیملی کے ساتھ مینی ٹائم حج اینڈ عمرہ نصیب فرمایا، بٹ آن ادر ٹائم مشکل حالات بھی فیس کیے، وسوسے بھی بہت آتے رہے، بٹ میں یہ سورہ چھوڑ نہیں سکتی، سورہ کے پڑھے بغیر میری تسلی نہیں ہوتی، اور سیم ایک سنسیئر فرینڈ کی طرح سورہ بقرہ از مائی بیسٹ فرینڈ الحمدللہ، رپلائی ہیز بین، بٹ ابھی بہت کچھ کہنا باقی ہے۔ جرینہ بانو کہتے ہیں الحمدللہ بہت سکون ملتا ہے، بس یقین ہونا چاہیے، سارا یقین پر ہے، صحیح بات ہے۔ اچھا، یہ ایک کامنٹ مجھے بہت اچھا لگا اور مجھے بہت زیادہ پڑھ کر خوشی ہوئی۔ موٹیویشنل اسپیکر آلموسٹ 5 سال سے پڑھ رہی ہوں، اور میری زندگی، میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ نے کیا ایکسپیرینس کیا 5 سالوں میں، تو انہوں نے لکھا کہ میری زندگی بدل کے جنت جیسی ہو گئی ہے، شاید میں بتاؤں تو کوئی یقین نہ کرے، اس لیے کہ یہ بتانا کافی ہے کہ میں اب سورہ بقرہ پڑھے بغیر نہیں رہ سکتی، میں اب جنت میں جیسے آ گئی ہوں۔ تو یہ والا کامنٹ پڑھ کر مجھے بہت اچھا لگا۔ دیکھیں کوئی 5 سال سے پڑھ رہا ہے، کوئی 3 سال سے پڑھ رہا ہے، اور کسی کو بھی کچھ نہیں ہوا، لیکن اس کی بلیسنگس بہت زیادہ ہیں۔ تو جو لوگ شک میں پڑھے ہیں اور ڈر ہوتا ہے کہ عورتیں نہیں پڑھتی ہیں یا پھر جنات آ جاتے ہیں یا شیاطین کا حملہ ہوتا ہے، تو اگر وسوسے آتے ہیں بہت زیادہ تو پڑھ سکتے ہیں استغفار لاہور بہت زیادہ پڑھیں، لیکن بہت کم ریئر کیسز ہوتے ہیں جو جنات والے ہوتے ہیں، جو پہلے سے کسی کے پر ہوگا تو پھر وہ ظاہر ہو جاتے ہوں گے شاید، لیکن سکون اس سے بہت زیادہ آتا ہے۔ اچھا، ایک اور چیز، آج بھی میرے پاس ایک کامنٹ آیا تھا اور میری سسٹر نے بتایا کہ میرا پتہ نہیں مس کیریج ہو جاتا تھا، لیکن پھر میں نے سورہ بقرہ پڑھنی ہی شروع کر دی، میں دوبارہ سے پریگننٹ ہوں، تو بہت ساری عورتیں جن کے بچے نہیں ہوتے تھے نا، جب انہوں نے سورہ بقرہ پڑھی ہے تو پھر ان کو اس سے خوشخبری ملی ہے، اور واقعی میں یہ بہت سارے میرے پاس جو ہے کامنٹس آئے ہیں، اور بہت زیادہ لوگ پریشان ہوتے ہیں، تو جو لوگ پریشان ہیں وہ سورہ بقرہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو ایک یہ بھی سوال، اور میں شیئر نہیں کرتی ہوں ایسے کامنٹس کیونکہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں نظر نہ لگ جائے خدا نخواستہ، اسی لیے نام وغیرہ یا کامنٹس شیئر نہیں کرتی، باقی میں نے کر دیا آپ لوگوں کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ ان سب کی زندگیوں میں بھی برکت دے اور بری نظروں سے بچائے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز کلیئر کر دوں کہ بہت سارے لوگ بار بار پوچھتے رہتے ہیں کہ تھوڑی پڑھ سکتے ہیں، کیسے پڑھیں، ایک دفعہ پڑھنی ہے 40 دن، تو اس کو اپنا پارٹ آف لائف بنا لیں، جیسے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، تھوڑی کریں زیادہ کریں، کرتے رہیں، لیکن اپنے آپ کو پش بھی کرتے رہیں کہ زیادہ سے زیادہ کریں۔
کہ پوری پڑھ سکیں اس طریقے سے۔ تو پوری پڑھنے کی اگر کسی کا کوئی مقصد ہے خاص تو پوری پڑھیں گے تو پھر آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ جلد سے جلد آپ کا مقصد انشاءاللہ تعالیٰ پورا ہو جائے گا۔ اگر بہت زیادہ پریشانی ہے تو کوشش کریں کہ اس کو پورا پڑھ لیں۔ اس کی بلیسنگ نہ صرف آپ کو دنیا میں دکھیں گی، انشاءاللہ تعالیٰ آخرت میں بھی بہت زیادہ اس کی بلیسنگز دکھیں گی۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کا میرا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آیا تو میری ویڈیو کو لائک کر دیے گا، کامنٹ کر دیے گا، شیئر کر دیے گا، سبسکرائب کر دیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات کی، مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔